السلام علیکم، ہمارا میرا نام حمزہ ہے، میں آیا تھا جنوبی کانسرٹ میں برتھ ڈے ٹو قائد اعظم کام پچے سے، آپ کو خوش نہیں لگ رہا بھیا؟ تو فائنلی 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 واٹ بھائی، جنون کے پاسز، جنون کانسرٹ کے پاسز مل گئے بھیا 12 سال، پتہ نہیں کتنے سال بعد، اور معین خان اکیڈمی میں، چلو پھر وہیں پہ ملتے ہیں یار بھیا۔ تو ہم یہاں پہ آ گئے ہیں اور بہت شور ہے، اور پیچھے آپ سینز دیکھ سکتے ہیں۔ استاد عاشق علی میر اینڈ آلسو راجستھان عاشق علی میر جونیئر کاشف۔ سب کچھ ختم ہو گئے ہیں یہاں پہ، اور فنش ہونے والا ہے، بس ہم لوگ بھی نکلتے ہیں پھر، اللہ حافظ۔ کراؤڈ بہت تھا آج، ابھی دیکھو کتنا خالی ہو گیا۔ یا وہاں سے آگے کانسرٹ سے فارغ ہو کے، تو یہاں پہ پزا پوائنٹ پہ آئے ہیں، تو پزا پوائنٹ کے ششکے وشکے نہیں دکھاؤں گا میں، بھوک لگ رہی ہے تو کھانا کھاتے، کھاپا کرنے آئے ہیں یہاں پہ۔ یار اگر آپ لوگ بھی کانسرٹ میں آئے تھے اور یہ ولاگ دیکھ رہے ہیں، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ کس کا کانسرٹ آپ کو اچھا لگا، ایل یو جی، لیاری انڈر گراؤنڈ، یا علی عظمت، اور ایک تھا وہ جنون، اور ایک اور کون سی تھی، جو بھی اچھا لگا بتا دینا۔ اور ہیئر از بینڈ ابھی تک اتارا نہیں ہے، دل نہیں چاہ رہا کیونکہ یاد آئے گی تو اس سے یاد کریں گے، سنبھال کے رکھیں گے۔ صحیح ہے، 13 سال بعد ہوا کانسرٹ۔ Baby, like the killer. Oh yeah, oh yeah.
तुम प्रिंसिपल भी बेबी शो शो की फैन है, तेरी प्रिंसिपल भी बेबी शो शो की फैन है। यो यो हनी सिंह।